روز اخباروں میں کچھ لوگ جو ہے خاص مخصوص طبقہ جو ہے عجیب عجیب قسم کی افواہیں پھیلا رہا ہے اور بے بنیاد افواہ. ایک افواہ یہ پھیلائی گئی اور اس میں آرٹیکل تھوپ دیے گئے کہ جی بایولوجی کی کتابوں میں نئے نصاب میں جو ڈائیگرامز ہوتے ہیں جو بایولوجی میں ہیومن بایولوجی سکھانے کے لیے کہ جی ان میں تصویروں کو کپڑے بنا دیے جائیں گے. اب اس پہ بڑا ایک مذاق بنا ٹھٹھے لگے کہ جی بایولوجی کتابوں میں جہاں آپ بچے کو ہیومن باڈی اور باقی چیزیں سکھا رہے ہیں وہاں پہ آپ کپڑے بنا. سراسر جھوٹ. ابھی تک تو یکساں تعلیمی نصاب تو کلاس ایک سے کلاس پانچ تک ہے, ابھی تو بایولوجی کلاس نو اور دس میں آتی ہے. انہوں نے کہا جی ایک علماء بورڈ ہے اس نے کہا ہے کہ جی کپڑے بنا دو. بالکل اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے, بالکل کوئی حقیقت نہیں. اور ایک علماء بورڈ پنجاب میں بنا ہے لیکن وہ صرف جو ہماری اسلامی نصاب ہے اس کے مطابق اس کے لیے بنا ہے. اور میں نے پنجاب حکومت کو خاص طور پر کہا جی وہ ایک ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے, لیکن اچھی اچھی اخباروں میں پورے آرٹیکل لکھے جا رہے ہیں جس کے بارے میں کم از کم کچھ تھوڑا چیک تو کر لیں, کسی سے پوچھ تو لیں کہ حقیقت کیا ہے, پوچھا ہی نہیں. اس کے بعد آگے بڑھیں, ایک صاحب نے اتنا بڑا آرٹیکل لکھا جی کیونکہ قرآن شریف کی تعلیم جو ہے وہ لازمی ہے. اور لازمی کیوں ہے؟ اس لیے کہ ایک تو پاکستان کا ہر والد جو مسلمان ہے وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے جو ہیں وہ قرآن شریف پڑھیں. لیکن 2017 میں ایک ایکٹ بنا اس پارلیمنٹ کا جس نے یہ کہا کہ سارے بچوں کو قرآن شریف پڑھایا جائے گا.